سب ایمان ہے، استاد ایمان ہے، بابا ایمان ہے، گولی سے نہ حق کی، گولی سے نہ حق کی، گولی بھی لگے تو، گولی بھی لگے تو کچان بھی جائے، کچان بھی جائے، ہم پھر بھی ایمان ہے، ہم پھر بھی ایمان ہے، ہے حق ہمارا، ہے حق ہمارا، ہم لے کے رہیں گے انشاءاللہ، انشاءاللہ ہم لے کے رہیں گے۔ ذرا زور سے بولو، ذرا زور سے بولو، ذرا چم کے بولو، ذرا چم کے بولو، گو انڈیا، گو انڈیا، گو انڈیا، وی ووٹ، وی ووٹ، وی سلوگن، ون ٹو۔